حکومتی مذاکراتی ٹیم اور اپوزیشن کی رہبر کمیٹی کے درمیان مذاکرات میں ڈیڈ لاک برقرار. رہبر کمیٹی کا وہی مطالبہ ہے جو پہلے تھا، اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں. اکرم درانی نے واضح کر دیا، بات چیت جاری ہے، دونوں کا اپنا موقف ہے، کئی چیزوں پر اتفاق ہو چکا، درمیانی راستہ نکالنا چاہتے ہیں، کوشش ہے کہ ڈیڈ لاک دور ہو جائے. پرویز خٹک، پرامید. ابھی تک جو حالات ہیں، ہم اپنے موقف پہ بالکل ڈٹے ہوئے ہیں. جو ہمارا موقف ہے وہ آج بھی ہم نے رکھا اور ہم نے متفقہ طور پہ رکھا. ریبر کمیٹی کے جتنے بھی ممبران ہیں اور نوجوانی کی جتنی بھی یہاں پر کمیٹی کے ممبران ہیں، یہ سب نے متفقہ طور پہ کہ ہم وہی مطالبہ ہے ہمارا جو آپ کے سامنے پیش کیا ہے، اور گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ کوئی راستہ درمیان میں نکلے. ابھی بھی وہی پوزیشن ہے کہ ہماری بات چیت چل رہی ہے، ان کا اپنا موقف ہے، ہمارا اپنا موقف ہے، دونوں کے موقف کے درمیانہ راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ایسا راستہ نکلے کہ ان کی بھی عزت رہے اور گورنمنٹ آف پاکستان کی بھی، ہماری حکومت جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اس کا بھی خیال رکھا جائے.